वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने गुनामान में रखे, परेशानियाँ दूर फरमाए। अल्लाह की ज़ात किसी का मुताबिक करे, अपनी ज़ात का मुताबिक रखे, आमीन। अमल सवाब का असली तरीका बताऊँगा कि ये किस तरह किया जाता है। अमल सवाब जो है वो आम तौर पे अमल हज़रात उनके मामलात में उस वक़्त करते हैं जब उनका कोई भी अमल असर न कर पा रहा हो। ये चंद ऐसे अमलियात होते हैं जो सख्त असर बरतते हैं। वैसे तो हर अमल का अपना असर होता है। बाज़ इंसान को आम सा तवीज़ भी काम कर जाता है, बाज़ इंसान को सख्त तवीज़ात, सख्त असर वाले तवीज़ात असर करते हैं। अमल साहब जो है वो इसलिए भी सोच समझ के करना चाहिए कि ये अमल अगर बाद में महबूब से जान छुड़ाना पड़ जाए तो ये जान छुड़ाना ज़रा मुश्किल होता है। फिर ये बहुत तेज़ असर होता है, ये जल्द असर करता है, और जिस मकसद के लिए भी महबूब के लिए किया जाए ये अपना असर ज़रूर कुछ हद तक दिखाता है। और कुछ हदीस की बहुत ज़्यादा तेज होती है। इसमें दो छोटे छोटे तावीज़ बनाए जाते हैं, उन्हें इकट्ठे जो है आग में जलाया जाता है और महबूब का नाम पुकारा जाता है, साथ अपना नाम भी लिया जाता है। जैसे ही इनको आग में जला दिया जाता है ये अपना असल दिखाना शुरू कर देते हैं। छोटे तावीज़ हैं, कोई लंबे नहीं हैं। इजाज़त सबको दे रहा हूँ, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ वीडियो मुकम्मल देखें, काट काट के ना देखें। फिर इजाज़त नहीं, अगर काट काट के देखते हैं फिर सारा अमल बीच में रह जाता है और फ़ायदा नहीं होता। और इजाज़त वही दे सकता होता है जिसने अमलियात की, ज़कात अदा की हो। आप खुद ज़कात देना चाहते हैं, इसी चैनल पे तरीका मौजूद है। कोई पैसों से नहीं होती ज़कात, ज़कात का अपना तरीका है। वो वीडियो आपको मिल जाएगी, अगर नहीं मिलती तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। आपके सामने खुद बहुत वो वीडियोज़ आती हैं जो लोगों ने सबसे ज़्यादा पसंद की होती हैं। सवाल जवाब भी मिल जाती हैं, रजत की भी मिल जाती हैं। ज़्यादा अमल करने से बाद रजत का मसला भी हो गया होता है, निशानियाँ भी मैंने बताई हुई हैं। इसलिए चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें, तमाम रूहानियात से मुतल्लिक वीडियोज़ मिल जाती हैं। और जुमेरात की दुआ में अपना नाम शामिल करने के लिए अपना नाम महफूज छोड़ दिया करें। आने वाली जुमेरात को अपना नाम शामिल कर लिया जाता है दुआ में। दुआएं तकदीर बदल देती हैं, सिर्फ नाम छोड़ना होता है। बाकी अमल की तरफ चलते हैं। इस तरह दो सादे कागज़ आपने ले लेने हैं। लाइनों वाले कागज़ इस्तेमाल ना किया करें तावीज़ के लिए। कोई भी यूँ भी लाइनों वाले कागज़ पे असर नहीं होता, फिर वो एक आम तहरीर बन जाती है जिसका कोई फ़ायदा नहीं है। इसमें नाम नहीं लिखा जाता, तावीज़ में नाम लिया जाता है अपना भी। महबूब का भी दो अलग तावीज़ बनते हैं। अमले साहब के बारे में मज़ीद जानना हो तो आप इंटरनेट पे भी सर्च करके देख सकते हैं। आपको हो सकता है आसानी से अगर कोई सही अमल बैठा होगा तो आपको उसके बारे में बताएगा कि इसकी मज़ीद क्या क्या इसकी खूबियाँ हैं। इस तरह खाना बना लेना है। या या इस तरह खाने बन जाएंगे। आप दूसरे में भी मेरे तरह हमने खाने बना लेने हैं। तो एक काम ज़रूर किया करें, फ़ायदा हो ना हो दोनों सूरतों में जो है कमेंट्स में ज़रूर बताया करें। दूसरे लोगों का भला हो जाता है और कुछ नहीं होता।
اگر آپ یہ بتائیں گے کہ فائدہ نہیں ہوا تو لوگ ہو سکتا ہے وہ ویڈیو دوبارہ نہ دیکھیں، وہ کم دیکھیں، لیکن بات اتنی سی ہوتی ہے کہ دوسروں کا اس سے بھلا ہو جاتا ہے، انہیں آسانی ہو جاتی ہے کہ کس عمل نے زیادہ اثر کیا تو اس لیے دوسروں کا ذرا بھلا ہو جاتا ہے، انہیں ڈھونڈنے میں آسانی ہو جاتی ہے کہ کون سا عمل اس معاملے میں زیادہ بہتر ہوتا ہے، یہ بھی ضرور بتایا کریں۔ اب لوگ زیادہ میں نے جو دیکھا ہے دعا کے لیے کمنٹس میں نام چھوڑ دیتے ہیں، یہ نہیں بتاتے فائدہ ہوا نہیں، وہ کم لوگ بتاتے ہیں، نہ بھی ہو پھر بھی بتائیں، فائدہ ہو پھر بھی بتائیں۔ یہ واحد چینل ہے جس کے کمنٹس کھلے ہوئے ہیں، جہاں پہ وہ نہیں حساب ہے پہ کمنٹس اپروو کیے جائیں، بعد میں لوگ چھوڑیں، یہاں پہ کمنٹس کھلے ہوئے ہیں، زیرو نمبر وغیرہ نہ کمنٹس میں دیا کریں، اور ایک دوسرے کو یہ سوالات نہ کیا کریں آپ کو فائدہ کیوں ہو گیا، یہ سوال اچھا نہیں ہے۔ اگر کوئی بتا رہا ہے تو بعض لوگ یہ پوچھنے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہمیں تو فائدہ نہیں ہوا، مجھے نہیں ہوا۔ یہ اگر کوئی بتا رہا ہے تو آپ یہ لکھ سکتے ہیں کہ مجھے فائدہ نہیں ہوا، اس کے جواب کے اوپر جا کے نہ لکھا کریں، پھر مناسب نہیں ہوتا، دوسرا انسان ہر ایک کو تو جواب نہیں دے پائے گا، اور اللہ پہ پر امید رہیں، ہو سکتا ہے اس نے اللہ پہ امید رکھ کے عمل کیا، اسے فائدہ ہوا ہو۔ آپ بھی اللہ پہ امید رکھیں، اللہ ضرور بہتر کرتا ہے۔ خدا پہ جتنا توکل زیادہ ہو اتنا فائدہ ضرور ہوتا ہے۔ جین تین، یہ تین ہے ساتھ، لام آرٹ یہ اوپر آرٹ ہے، یہ با ایک، یہ ایک الف نہیں ہے، یہاں پہ آنا ہے تو آئے، یہاں پہ چار، یہاں پہ سین، یہاں پہ پانچ، یہ پانچ اور سین ہے، عین، یہاں پہ نو، قاف، یہاں پہ آٹھ، را، یہاں پہ سات، میم، یہاں پہ ہارک، یہاں پہ واو، یہاں پہ نو، یہاں پہ شین، یہ شین ہے، یہاں پہ چار، یہاں پہ سوار، یہاں پہ دو، یہاں پہ لام، یہاں پہ چھ، یہاں پہ نون، یہاں پہ سات، یہاں پہ یا، یہاں پہ الف، یہاں پہ را، یہاں پہ تین، یہ تعویذ مکمل ہو گیا یہاں تک۔ اب اس کے نیچے یہاں پہ ہم نے آنا ہے، یہاں پہ اس طرح ہا کو لمبا کرتے ہوئے یہاں جانا ہے اور یا بنا کے الف لگا دینی ہے، حیا، اس طرح یہ کاٹنا ہے نیچے، اور اس کے اوپر پھر خوب با بنا دینی ہے اس کی، یہ اس طرح نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ اب اس کو ایک جانب رکھ دیتے ہیں، امید ہے صاف نظر آیا ہوگا، مسوالی بھی ہوا ہوگا، پچھلی ویڈیو میں ذرا صحیح نظر نہیں آیا تھا۔ یہاں سے ہم نے شروع کرنا ہے، یہ جیسے اس میں کیا تھا، اس میں سارا کچھ وہی رہے گا، اس میں اعداد اندر چلے جائیں گے جیسے یہاں پہ ہم نے، اور چال تھوڑی بدل جائے گی، تین
وہاں پہ تین جو ہے وہ دیکھیں اوپر تھا, یہاں پہ نیچے آ گئے جیم, یہاں پہ نسخانے میں آنا, یہاں پہ چار توئے, یہاں پہ الف اور ایک معذرت ہے با. اصل میں ایک اور الف ایک جیسا ملتا جلتا حرف اور عدد ہے, تو اس لیے جب بھی نقل کریں ذہن میں رکھ کے کریں کہ میں الف نقل کر رہا ہوں تب اس پہ یا ایک نقل کر رہا ہوں, یہ ضروری ہے. یہاں پہ آرٹ کے اوپر جو ہے لام, اب یہاں پہ آ جائیں پانچ سینس, دو سوار, چھ لام, نو واو, نو اینس, آرٹ آف, صاد را, آرٹ میم. اب یہاں پہ آنا چار شین, یہ شین ہے, صاد نون, ای یا, تین را. یہ مکمل ہو گیا. اس کے نیچے بھی بالکل ویسے ہی اس کو لمبا کرنا ہے اور یہاں پہ جا کے اس کو یا بنا کے علی بناتے نہیں ہیں, ال خوب کو لمبا کرنا ہے باغ. یہ دونوں مکمل ہو گئے ہیں. اب ان کو طے جیسے مرضی کر لیں. یہ طے ہونے کے بعد یہ اس طرح دونوں تعویذ بن جائیں گے. ان دونوں کو ایک آگ میں جلا دینا ہے, چاہے چولہے پہ رکھ کے جلا دیں چاہے مچ سے جلا دیں. راگ جو ہم لوگ پھینک سکتے ہیں, جب جلا رہے ہوں تب دونوں کے نام لیے جانے بہتر ہوتے, گن کے نہیں لینے. جیسے فلاں فلاں, امجد, کامران, امجد, صبا, جیسے کوئی بھی نام ہو سکتے ہیں. یہ نام لیتے جانا ہے اور ان کو جب تک یہ جل نہ جائیں نام لیتے جائیں, اچھی طرح جل نہ جائیں, دل میں لیتے جائیں. چاہے بہت مجرب عمل ہے, کرنا چاہیں آپ لوگ کر سکتے ہیں. نپاکی میں نہیں کیا جا سکتا, رات کو پڑھنا بہتر ہے, دوپہر کو بھی کیا جا سکتا ہے. اس کے بارے میں کچھ سوال ہو تو ضرور میں اس میں پوچھیں, ضرور کوشش کروں گا جواب دینے کی. فائدہ ہو, اللہ کا شکر ادا کریں تو ہم یاد